नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग से अमतुर रहमान, कराची, पाकिस्तान से। आज मैं आपको शब बारात का पार्ट 2 बता रही हूँ, जिसके अंदर आपको ये बता रही हूँ कि असल में पहले मैंने आपको बता दिया था कि शब रात के अंदर क्या क्या 4 काम होते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी शब रात को हमने किस तरीके से गुजारना है और इसके अंदर हमने क्या करना है बहैसियत एक उम्मती के। मैं आपको व्यूअर्स वही बातें बताऊंगी जो कुरान और अहादीस से साबित हैं। इसके अलावा मैं किसी और चीज़ से आपको नहीं बताऊंगी। क्यों? क्योंकि मैं कुरान और अहादीस की जो सिहाह सित्ता है उस पे इत्तेफाक करती हूँ और उसको मैंने पढ़ा है, आलिम बनी हूँ, तो मैंने उसके ऊपर जो मैं बुखारी शरीफ की हदीस है उसको ज़्यादा कोट करती हूँ। क्योंकि बुखारी शरीफ को कहा गया है कि अस्सहुल कुतुब बाद किताबुल्लाह, कि कुरान के बाद जो सबसे बड़ी अहादीस की सबसे बेहतरीन किताब है पूरी दुनिया में, जिसको माना जाता है, समझा जाता है, पढ़ा जाता है, वो है बुखारी शरीफ। तो बुखारी शरीफ की हदीस को आप हमेशा मेरे वीडियोस में, मेरे बयान में सुनेंगे कि मैं हमेशा बुखारी शरीफ की अहादीस को कोट करूँगी और मैं जिनको फॉलो करने को कहूँगी वो है सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अजमईन की जमात। इसके अलावा हमने किसी और को फॉलो नहीं करना है, हमने सिवाय सहाबा इकराम और सहाबियात को फॉलो करना है, दैट्स इट। इसके अलावा हमें किसी और मज़ीद किसी शख्स को फॉलो नहीं करना है। क्यों? क्योंकि ये वो जमात, ये वो परफेक्ट लोग हैं जिसको अल्लाह ताला ने कहा है कि रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन। पूरी दुनिया में जितने भी लोग आए हैं इनमें किसी को भी अल्लाह ने ये नहीं कहा कि ए लोगों मैं तुमसे राज़ी हूँ, तुम मुझसे राज़ी हो जाओ, सिवाय इन लोगों के। तो हमारे फॉलोअर्स, जो हमने जिनको फॉलो करना है, हमने जिनके फॉलोअर्स बनना है, वो यही परफेक्ट लोग हैं जो हमारी आपकी तरह के लोग थे और जिन्होंने अपनी लाइफ का हर काम प्रैक्टिकली हमें करके दिखाया कि हमने ऐसे करना है, ऐसे करना है, ऐसे करना है। उन्होंने कभी दीन में कोई चूं चरा नहीं की, कोई कीलो काल नहीं की, कोई ये नहीं कहा कि हम इस पर अमल नहीं कर सकते, ये तो बहुत मुश्किल है, ये तो बहुत आसान है, चलो इस पर अमल कर लो, चलो इसको छोड़ दो, चलो ये कर लो, चलो इसको ऐसे चेंज कर लो। नो, ऐसा कुछ भी नहीं किया। जैसा हुक्म नाजिल होता था वो एज इट इज़ उसको फॉलो करते थे, उसमें 1 इंच बराबर उन्होंने कमी या ज्यादती नहीं की। ठीक है? अच्छा, अब मैं आपको बताऊं कि इस रात हमें क्या करना चाहिए। हमें वही अपनी कोई एक्स्ट्रा काम नहीं करना, कोई बिदअत नहीं करना, किसी हदीस में साबित नहीं है, किसी सिहाह सित्ता की बुक में नहीं है कि आप 6 रकात नमाज नफिल पढ़ें, उसमें सूरह यासीन पढ़ें, सूरह इखलास पढ़ें, ये दुआ मांगे, वो दुआ मांगे। नथिंग, दैट्स टोटली रॉन्ग। ये सब कुछ गलत है व्यूअर्स, सब कुछ गलत है, ये सब कुछ बिदअत है। ये नहीं है कि आप कब्रिस्तान जाएं, पूरे साल आप अपने मुर्दों को याद नहीं करें और जब 15 तारीख आए शाबान की तो आप जो है तैयार होके फूल ले करके बेदात करके और कब्रों पे जा करके चरागा करें और सारी रात कब्रिस्तानों को में जो है चरागा करें, चहल पहल करें। ऐसा कुछ भी नहीं है, किसी भी हदीस में साबित नहीं है। सिर्फ एक हदीस में है जो हदीस मरफू कहलाती है। अहादीस की बहुत ज़्यादा किस्में हैं जिनमें सबसे बड़ी, सबसे पावरफुल जो हदीस होती है, जो बुखारी के अंदर जो ज़्यादातर हदीसें हैं वो मौकूफ़ हदीसें हैं, जिस पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल रहा है और जिनको उन्होंने अपनी ज़िंदगी में अपनाया है और जिसके बारे में फरमाया है, वो हदीसें कहलाती हैं हदीसें मौकूफ़। और ये जो चीज़ है ये एक जगह पे है, मरफू हदीस है, ज़ईफ़ हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो कब्रिस्तान तशरीफ़ ले गए, लेकिन उन्होंने ऐसी कोई बिदअत नहीं की जैसे आजकल हम लोग देख रहे हैं कि कब्रिस्तान जाया जाता है, बहुत कलफ लगे हुए कपड़े पहने जाते हैं, ख़वातीन भी जा रही हैं, बहुत तैयार होके जा रही हैं, बच्चों को लेके जा रही हैं।
ایسا کچھ بھی نہیں کرنا بہنوں، ایسا کچھ بھی نہیں کرنا، یہ سب ٹوٹلی غلط ہے، یہ بدعت ہے، یہ گناہ ہے۔ کسی بھی ہمیں تاریخ میں، اسلام کی ہسٹری میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے لے کے تمام اولیاء اکرام اور تابعین اور تبع تابعین کے دور تک کسی بھی کتاب میں نہیں ہے کہ خواتین جو ہے وہ قبرستان جائے۔ کسی بھی حدیث میں نہیں ہے کہ خواتین تیار ہو کر کے 15 شعبان کی رات بمائے اپنے اہل و عیال کے، اپنی فیملی کے، اور وہ قبرستان جائے۔ کسی بھی حدیث میں نہیں ہے، نہ ہی کسی حدیث میں ثابت ہے کہ مرد بھی جو ہے وہ تیار ہو کے اہتمام کر کے اور 15 تاریخ کو ہی جائے۔ پورے سال میں آپ جب چاہیں قبرستان جا سکتے ہیں، اس کی ممانعت نہیں ہے، صرف اس ایک رات کو مخصوص کرنے کا حکم نہیں ہے۔ آپ بچیں اس چیز سے، یہ بدعت ہے۔ اور حدیث میں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل بدعت ضلالہ الضلالۃ الی النار، کہ تمام جو بدعات ہیں وہ کیا ہے؟ گمراہی ہے، اور گمراہی آگ کی طرف لے جانے والی ہے، جہنم میں لے جانے والی ہے۔ تو خدارا اپنے آپ کو بھی بچائیں جہنم میں جانے سے، اپنی فیملی کو بھی بچائیں، اور جو لوگ یہ غلط کام کر رہے ہیں، یہ بدعتیں کر رہے ہیں، خدارا ان کو چھوڑ دے، ان کو چھوڑ دے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نہیں ہوگی، آپ کو نصیب نہیں ہوگی۔ آپ اذان کے بعد کی دعا پڑھتے ہیں، آپ اس میں اللہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کو طلب کرتے ہیں، کہتے ہیں وَارْزُقْنَا شَفَاعَتَهُ، کہ ہمیں اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نازل کر۔ لیکن جب آپ حوض کوثر پہ کھڑے ہوں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوں گے، تشریف فرما ہوں گے، اور لوگ جنت و جہنم میں جا رہے ہوں گے، تو ایک ایسی جماعت لائی جائے گی جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں گے کہ حوض کوثر پہ وہ اس کو جام پہ لائیں، تو فرشتے ان کو پیچھے سے پکڑ کے ان کو پیچھے کر دیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے امتی امتی، کہ یہ تو میری امت ہے، ان کو کیوں پیچھے کر رہے ہو؟ وہ کہیں گے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آپ کے بعد آپ کے دین میں بدعت پیدا کی، جنہوں نے آپ کے بعد آپ کے دین میں ایڈیشن کیا، بہت ساری ایسی چیزیں کی جو آپ نے نہیں کی تھی، آپ نے نہیں فرمایا تھا، لیکن ان لوگوں نے اس کو ایڈ کر دیا، انہوں نے اس کو چینج کر دیا، انہوں نے اس میں رد و بدل کر دیا۔ تو خدارا میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنے آپ کو بھی بچائیں، اس بدعت سے بچائیں۔ قبرستان جانا ہے بے شک جائیں، لیکن اس رات کو نہ جائیں۔ اس رات کے علاوہ جب آپ کا دل چاہے آپ جا سکتے ہیں، لیکن صرف مرد جا سکتے ہیں۔ خواتین کو میں کہتی ہوں کہ پلیز خدارا، آپ سب جگہ پہ جاتی ہیں، لیکن کم از کم ایٹ لیسٹ قبرستان کو تو چھوڑ دیں۔ خواتین کا تو باہر نکلنا ہی جائز نہیں رکھا گیا ہے، صرف اللہ یہ کہ ضرورت کے تحت وہ باہر جا سکتی ہیں، اپنی کسی شرعی ضرورت کے لیے جا سکتی ہیں، اپنی کسی کام کاج کے لیے جا سکتی ہیں، جب ان کے پاس کوئی ایسا ریسورس نہیں ہو جو ان کو ان کی فیملی کو سپورٹ کر سکے۔ اسلام کوئی بہت مشکل مذہب نہیں ہے، لیکن اس کو بنا دیا گیا ہے۔ تو خدارا اس رات کو کوئی بدعت نہ کریں، پٹاخے نہ پھاڑیں، اپنے بچوں کو بچائیں، اپنے بچوں کو غلط راستے پہ چلنے سے بچائیں، ان کو سکھائیں کہ بیٹا اس رات میں آپ کوئی غلط کام نہ کرو، کوئی پٹاخے بازی نہ کرو، کوئی ایسا غلط کام نہ کرو۔ اپنے شوہروں کو سمجھائیں کہ اس رات کو ہی ضروری نہیں ہے کہ آپ قبرستان جائیں، اس کے علاوہ آپ ایک دن پہلے چلے جائیں، ایک دن بعد چلے جائیں، ایسا بھی آپ کر سکتی ہیں۔ آپ کا کام ہے، آپ سب سے پہلے صحیح دین کو سیکھیں، سمجھیں، اور اس کے بعد اپنے گھر والوں کو عمل کروائیں۔ تو اس کا ثواب جب تک آپ کے گھر والے آپ کی بات پر مانیں گے، آپ کی بات پر عمل کریں گے، اس کا ثواب آپ کو ہی ملتا رہے گا۔ اور خود بھی دین کو سیکھیں، معلوم تو کریں کہ آیا ہمیں قبرستان جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے، ہمارے لیے جائز ہے یا نہیں ہے۔ ازواج مطہرات جاتی تھیں یا نہیں جاتی تھیں، صحابیات جاتی تھیں یا نہیں جاتی تھیں، ولیات جاتی تھیں یا نہیں جاتی تھیں۔ آپ ان سے بڑھ کر تو نہیں ہے نا، آپ تو ان کے بالکل، ہم لوگ تو برابر نہیں پہنچ سکتے، ہمارے تو اتنے پرفیکٹ اعمال نہیں ہے نا۔
ہم نے تو ان کو ہی فالو کرنا ہے، جیسے آپ سیلیبریٹیز کو فالو کرتی ہیں، جیسے آپ ایکٹرز کو فالو کرتی ہیں کہ یار اس کا ہیئر اسٹائل بہت اچھا ہے، اس کا فگر بہت اچھا ہے، اس کی جو ہے وہ ہاتھ پاؤں بہت اچھے ہیں، اس کے فیچرز بہت اچھے ہیں، آپ ان کو کاپی کرتی ہیں، ان کے جیسا بننا چاہتی ہیں۔ تو بہنوں، ہمارا آئیڈیل جو ہے وہ ہماری ازواج مطہرات، ہماری صحابیات ہونی چاہیے۔ ہم مسلمان عورتوں کے لیے تو وہی ہمارا آئیڈیل ہے نا، انہوں نے بھی ہماری طرح زندگی گزاری، اللہ نے ان کو بھی ایسے ہی حسن دیا، شوہر دیے، بچے دیے، ان کے ساتھ بھی یہی دنیاوی ضروریات تھیں، لیکن انہوں نے کیسے اپنا مقام بنا لیا، کیسے اللہ کو اتنا راضی کر لیا کہ وہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ بن گئی۔ کیسے ہم اور آپ بھی بن سکتے ہیں؟ ہمیں محنت کرنی ہے، ہمیں کوشش کرنی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔